बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फ़हीम अख्तर, एक नए व्लॉग के साथ हाज़िर खिदमत हूं। नाज़रीन, आम इंतखाबात 2024 को गुजरे हुए दूसरा महीना भी ख़त्म होने वाला है। जो 8 और 9 फरवरी की रात जो जिस तरीके से मैंडेट को चुराया गया और हारने वालों को जितवा दिया गया और जीतने वाले हैं उनको हरा दिया गया, उस मैंडेट की तब्दीली का जो मरहला जो प्रोसेस है वो अभी तक भी जारी है। आज NA 154 लोधरा से जो तहरीक इंसाफ के हिमायत याफ्ता राना फराज नून थे, उनके वोट जो हैं वो इनवैलिड करार देकर जो कि मुस्लिम लीग नून के अब्दुर्रहमान काजू हैं, अब उनको जितवा दिया गया है और राना फराज नून ओथ भी उठा चुके थे। उन्होंने वोट भी दिया, सेनेट के वोट भी दिया, और वज़ीर आज़म के मामला हो, स्पीकर डिप्टी स्पीकर का मामला हो, उसमें उन्होंने वोट दिया। लेकिन एक कमी महसूस की जा रही थी तहरीक इंसाफ के एंड से कि तहरीक इंसाफ कब तहरीक चलाएगी, एहतजाजी तहरीक चलाएगी। तो आज स्कोर कमेटी इजलास जो कि तहरीक इंसाफ का हुआ, उस कमेटी के अंदर बहुत सारे अहम और बड़े फैसले लिए गए हैं, और इन फैसलों में से एक बड़ा फैसला एहतजाजी तहरीक चलाने समेत और बड़े जो फैसले हैं वो भी कर लिए गए हैं। और ये एहतजाजी तहरीक मार्च के आखिर से शुरू होगी और ये फिर सिलसिला चलता रहेगा। आगे क्या होने वाला है, क्या बड़े और फैसले तहरीक इंसाफ करने वाली है, और खान साहब इस वाले से क्या हिदायत उन्होंने दी हैं, वो आपके साथ शेयर करेंगे। नाजरीन, जिस तरीके से 2024 के इलेक्शंस हुए हैं, इसे आप कह सकते हैं कि पाकिस्तान की तारीख के इंतहाई मुतनाज़ा तरीन इंतखाबात थे। हैरान कुन तौर पर इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की जानिब से फॉर्म 45 की जो शिकायत आई हैं, उनके ऊपर किसी किस्म की कोई इन्वेस्टिगेशन नहीं की गई। मैंने इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के मुतअद्दिद जो अहदेदार हैं उनसे ऑन द रिकॉर्ड और ऑफ द रिकॉर्ड पूछा। मैंने कहा, क्या इन्वेस्टिगेशन आप लोग इस हवाले से करेंगे, क्योंकि जितनी भी समातें हुई हैं, लगभग 600 650 से ज़्यादा जो हलकों के केसेस जो हैं वो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के अंदर गैर मुतवक्के तौर पर चैलेंज किए गए हैं। माजी में इनका नंबर बहुत कम होता था, और आलमोस्ट तमाम हलकों के अंदर जो भी शिकायत आई हैं वो यही हैं कि फॉर्म 45 जो प्रिजाइडिंग अफसरान ने उनको दिए हैं, उनसे अलग जो नतीजा है वो तैयार किया गया है फॉर्म 47 का। और मैसिवली, मतलब किसी हलके के अंदर तो लाख 80 हज़ार 90 हज़ार की भी लीड थी, उस लीड को भी ख़त्म करके मुखालिफ उम्मीदवारों को जितवाया गया है। तो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के हुकाम कहते हैं कि इसके ऊपर अभी हमने गौर नहीं किया। ये उनका ऑन द रिकॉर्ड था। ऑफ द रिकॉर्ड वो कहते हैं कि जब हम मान ही नहीं रहे कि ये सारी धांधली हुई है या गड़बड़ हुई है, तो फिर हम इन्वेस्टिगेशन क्यों करें। तो बात क्लियर है कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के एंड के ऊपर किसी किस्म की कोई भी इन्वेस्टिगेशन नहीं की जाएगी, और इस इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान से PTI को किसी किस्म का कोई रिलीफ नहीं मिलने वाला। अब इलेक्शंस हो चुके हैं, तहरीक इंसाफ के इंटर पार्टी इंतखाबात की तफसीलात जमा कराई जा चुकी हैं, लेकिन इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने अभी तक इंटर पार्टी इंतखाबात की तफसीलात एक्सेप्ट नहीं की और ना ही नोटिफिकेशन जारी किया है, जिसके बाद तहरीक इंसाफ इसे कह सकते हैं कि इलेक्शन लड़ने के लिए अहल हो जाएगी, उनका निशान बहाल हो जाएगा। लेकिन चीफ इलेक्शन कमिश्नर पहले 8-10 दिन के लिए बैरून मुल्क चले गए, अब वो वापस आए हैं, लेकिन अभी तक इस सारे मामले के ऊपर किसी किस्म का कोई डिसीजन नहीं हुआ। हो सकता है कि 30 मार्च की जो तारीख है, जिसमें उम्मीदवार जो हैं वो 23 हलकों के अंदर जो ज़िमनी इलेक्शंस हो रहे हैं वहाँ पर अपने नॉमिनेशन पेपर्स जमा कराएंगे, और अगर वो नॉमिनेशन पेपर्स जमा कराएंगे, नॉमिनेशन पेपर जमा हो चुके तो पार्टी टिकट्स जो हैं वो जमा कराएंगे। तो अगर वहाँ पर नहीं जमा कराते तो फिर वो जो उम्मीदवार होंगे या फिर सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल के प्लेटफॉर्म से आ जाएंगे या फिर वो इंडिपेंडेंट हो जाएंगे। तो एक बड़ी वजह ये हो सकती है। दूसरी, फिर सेनेट के इलेक्शंस के हवाले से भी मामला चल रहे हैं कि वो शायद इंडिपेंडेंट हो जाएंगे, पार्टी की तरफ से एफिलिएशन नहीं होगी, तो ये शायद इस वजह से ताख़ीर की जा रही है। और फिर एक मामला ये भी है कि जो तहरीक इंसाफ के ख़िलाफ़ हाथ धोकर पीछे पड़े हुए हैं उनके साबिक रहनुमा अकबर एस बाबर, उन समेत उनके कुछ 6-7 और साथियों ने एप्लीकेशंस दी हुई हैं, शायद इलेक्शन कमीशन के साथ एक साथ फैसला करे। लेकिन इस तमाम मतलब धांधली की जो सारी सूरत हाल है, इसके बाद से लेकर अब तक तहरीक इंसाफ ठंडी ठंडी सी नज़र आ रही थी। तहरीक इंसाफ किसी किस्म की कोई मैसिव लेवल के ऊपर जो एहतजाजी तहरीक है वो नहीं चलाती हुई नज़र आ रही थी, और ना ही उनका कोई वहमो गुमान था। वहमो गुमान तो नहीं, बल्कि ना ही उनको कोई इरादा था। लेकिन इमरान खान साहब जो केडियाला जेल के अंदर है, उनको रिपोर्ट्स तो मिल ही रही हैं, लेकिन जब खान साहब के तक की मामलात पहुंचे तो इमरान खान साहब ने बड़ी सख्त क्लास ली अपनी मौजूदा लीडरशिप है तहरीक इंसाफ। उन्होंने कहा, आप ये क्या कर रहे हैं, आप क्यों खामोश होकर बैठे हुए हैं, क्यों आप इंतखाबी धांधलियों के मामले के ऊपर जो है वो गुफ्तगू नहीं करें। अब आप इस बात से खुद अंदाज़ा लगा लें
کہ آج کا دن الیکشن پی ٹی آئی کی طرف سے کسی قسم کی کوئی پریس کانفرنس نہیں کی گئی، اور زبردستی پی ٹی آئی سے پریس کانفرنسیں کروائی جاتی ہیں، مطلب کوئی کھل کر بات ہی نہیں کر رہا۔ یہ سمجھتے ہیں، یہ جو لیڈرشپ موجودہ جو پی ٹی آئی کی لیڈرشپ وہ یہ سمجھ رہی ہے کہ ٹاک شوز کے اندر ہم جائیں گے تو پھر وہاں سے ہماری جو باتیں سامنے آتی ہیں بس وہی گفتگو ہوتی ہے۔ بھائی اس کے علاوہ بھی مومنٹم ڈیولپ ہوتا ہے، پریس کانفرنس کریں، اخبارات کے اندر پبلش ہوں گی، ڈان نیوز بڑے جو ادارے ہیں وہ ادارے جو ان کے ایڈیٹوریلز ہیں وہ وہاں پر لکھتے ہیں، تو آپ نے تو بالکل خاموشی اختیار کر لی ہے۔ اسمبلی کے پلیٹ فارم کے اوپر بھی ایز سچ کوئی مؤثر انداز میں جو بڑا احتجاج ہے وہ ہم نے ایز سچ نہیں دیکھا، اور تو اور ظلم، اور دیکھیں تحریک انصاف کے پوائنٹ آف ویو سے دیکھیں تو تحریک انصاف کے لوگ آپس میں لڑنا جھگڑنا شروع ہو جاتے ہیں، اس کو نہیں ہونا چاہیے، اس کو ہونا چاہیے، یہ نہیں ہے، یہ ہونا چاہیے۔ خیر خان صاحب بڑے اسے کہہ سکتے ہیں کہ بڑے غصے میں ہیں، جو اطلاعات سامنے آ رہی ہیں، جو لوگ ملاقات کر کے آتے ہیں عمران خان صاحب کے ساتھ، وہ کہتے ہیں کہ خان صاحب بہت ہی مطلب بڑے کانشیس ہیں کہ یار یہ دھاندلی جو ہوئی ہے، اس طریقے سے مینڈیٹ ہمارا چرایا گیا ہے، ہم حکومت میں آ رہے تھے، اب ہم اپوزیشن میں بیٹھے ہیں تو ہم خاموش کیوں ہیں۔ خیر جو تحریک انصاف کی جو موجودہ لیڈرشپ ہے اس کے اوپر شدید قسم کی پی ٹی آئی کے اپنے ورکرز ہیں وہ بھی تنقید کر رہے ہیں، اور جو دیگر سرکلز ہیں وہ بھی کر رہے ہیں۔ تو ایسی صورتحال کے اندر آج تحریک انصاف کی کور کمیٹی کا اہم اجلاس ہوتا ہے، جس کی سربراہی چیئرمین پی جی آئی بیرسٹر گوہر خان کرتے ہیں۔ اس اجلاس کے اندر تحریک انصاف کے سینئر رہنما شریک ہوئے، کچھ لوگ سینٹرل آفس کے اندر موجود تھے، اور کچھ جو ہے وہ ورچولی یعنی کہ ویڈیو لنک کے ذریعے انہوں نے اس اجلاس کے اندر شرکت کی، اور آج کے اس اجلاس کے اندر 3-4 بڑے اور اہم فیصلے کیے گئے ہیں۔ پہلا فیصلہ تو یہ کیا گیا ہے کہ ملک گیر احتجاجی تحریک چلائی جائے گی، جس کا آغاز اسلام آباد سے ہوگا۔ 30 مارچ 2024 کو اسلام آباد میں ایک بڑا جلسہ کیا جائے گا، اور ایک بڑا جلسہ جو ہے وہ اسلام آباد میں منعقد کیا جائے گا، اور جبکہ دیگر تمام اضلاع اور حلقوں کے اندر جو تحریک انصاف کے ہارنے والے امیدوار، جن کو ہرایا گیا ہے امیدوار، وہ بھی اپنی جگہوں کے اوپر مظاہرے کریں گے، ایم این ایز بھی شرکت کریں گے، اور بڑی تعداد میں تیاریوں کے حوالے سے انتظامات جو ہیں وہ کیے جا رہے ہیں۔ اس کے علاوہ 21 اپریل 2024 کو کراچی کے اندر ایک بڑی ریلی کا اہتمام کیا جائے گا۔ یہ احتجاجی ریلی بھی انتخابی دھاندلیوں کے خلاف ہوگی، اور اس ریلی میں تحریک انصاف کی جو مقامی لیڈرشپ ہے ان کو ہدایات جاری کر دی گئی ہیں۔ اس کے علاوہ جو دیگر سیاسی جماعتیں ہیں، جن میں جی ڈی اے ہو گیا، جماعت اسلامی ہو گئی، ایم ڈبلیو ایم پاکستان ہو گئی، سنی اتحاد کونسل وغیرہ، جتنی بھی باقی سیاسی جماعتیں جن کے ساتھ تحریک انصاف کا الائنس ہے، انتخابی دھاندلیوں سے متعلق جن کے ساتھ بات چیت جاری ہے، ان سے بھی رابطہ کیا جائے گا، اور ان کو بھی اس ریلی کے اندر شرکت کے حوالے سے جو ہے وہ کہا جائے گا۔ اس کے علاوہ یوم پاکستان 2024 جو کہ اس وقت کل منایا جائے گا، پورے پاکستان کے اندر اس کی تقریبات منعقد کی جائیں گی۔ جو مرکزی تقریب ہوگی وہ پریڈ گراؤنڈ کے اندر شکرپڑیا میں ہوگی۔ تاہم خیبر پختونخوا ہاؤس ریڈ زون کے اندر واقع ہے، وہاں پر تحریک انصاف کی زیر اہتمام جو ہے وہ ایک تقریب منعقد کی جائے گی، جس میں چیئرمین پاکستان تحریک انصاف بیرسٹر گوہر خان سمیت جو تحریک انصاف کے دیگر اراکین اسمبلی اور صوبائی اسمبلی ممبران ہیں، سینیٹرز ہیں، وہ شرکت کریں گے اور یوم پاکستان کے حوالے سے گفتگو کریں گے۔ اس کے علاوہ آئی ایم ایف کے ساتھ جو حکومت کے معاملات چل رہے ہیں، ملکی معاشی صورتحال خراب ہے، اس معاملے کے اوپر جو انتخابی دھاندلی کے حوالے سے تحریک انصاف اور آئی ایم ایف کے ساتھ جو رابطے وغیرہ ہوئے، اس حوالے سے 25 مارچ کو یعنی کہ پیر کے دن تحریک انصاف کے جو سینئر رہنما ہیں وہ ایک پریس کانفرنس کریں گے، اور یہ پریس کانفرنس کے اندر وہ تمام تر چیزیں جو ہیں وہ منظر عام کے اوپر لائی جائیں گی، جو کہ تحریک انصاف سمجھتی ہے کہ ان کے ساتھ کہاں کہاں زیادتی ہوئی ہے، آئی ایم ایف کی کون سی شرائط تھیں جن میں انہوں نے انتخابات سے پہلے تک چیئرمین پی ٹی آئی اس وقت چیئرمین تھے خان صاحب، عمران خان صاحب، ان کے ساتھ جو گفتگو کی گئی تھی، ان تمام تر صورتحال کے اوپر جو حقائق ہیں وہ منظر عام کے اوپر لائے جائیں گے۔ اس کے علاوہ جو ڈونلڈ لو امریکی محکمہ خارجہ کے سینئر اہلکار ہیں، ان کا جو بیان سامنے آیا کانگریس کی کمیٹی کے سامنے، اس کے حوالے سے بھی تحریک انصاف کی کور کمیٹی نے کہا کہ بہت ساری چیزیں جو سائفر کے کیس سے متعلق معاملات ہیں وہ بالکل کلیئر ہوئے ہیں، انتخابی دھاندلیوں سے متعلق بھی معاملات کچھ سامنے آئے ہیں۔ اس کے علاوہ سائفر کیس کے اندر جس طریقے سے ٹرائل چلایا گیا اس کے اوپر بھی کنسرن شو کیے گئے، دھاندلی کے حوالے سے بھی معاملات کے اوپر غور کیا گیا، جبکہ حماد اظہر صاحب جو کہ پہلے سیکرٹری جنرل تحریک انصاف پنجاب تھے، بعد میں انہیں قائم مقام صدر بنایا گیا، انہوں نے اپنے عہدے سے استعفیٰ اس لیے دیا کیونکہ وہ باہر ہیں تو لیڈرشپ کی طرح فیصلے نہیں کر پا رہے، لیڈرشپ کے ساتھ رابطے نہ ہونے کی وجہ سے انہوں نے استعفیٰ دے دیا۔ اس سارے معاملات کے اوپر بھی غور کیا گیا، اور جو تحریک انصاف ہے، اس کے علاوہ جو پنجاب کے اندر جو
سینٹ الیکشنز وغیرہ ہوں گے تو پنجاب اسمبلی میں جو تحریک انصاف و سنی اتحاد کونسل کے حمایت یافتہ آزاد اراکین اسمبلی ہیں ان کا ایک اجتماع کی بھی منظوری دی گئی ہے، جو کہ صدر لطیف خوسا کو یہ ٹاسک سونپا گیا ہے کہ وہ اپنے گھر کے اوپر یہ اجلاس بلائیں گے اور جو حکمت عملی ہے سینٹ الیکشنز کے حوالے سے وہ ترتیب دیں گے۔ تو اب تحریک انصاف تنگ آمد بجنگ آمد کے مصداق وہ اب سچویشن کی طرف آ رہی ہے، تاہم یہ تھوڑی سی تاخیر ہوئی ہے، لیکن اس لیول کی بھی تاخیر نہیں ہوئی جیسے عمران خان صاحب نے کہا کہ 6 ماہ بعد پوزیشن کلیئر ہو جائے گی۔ تو آئی ہوپ کہ تحریک انصاف اب اپنا جو مومنٹم ہے اسے آگے بڑھائے گی اور جو دیگر لائک مائنڈڈ پولیٹیکل پارٹیز ہیں ان کے ساتھ بھی رابطے بھی کرے گی اور ان کا الائنس بھی بڑھائے گی۔ یہ تھا آج کا ویلاگ، فہیم اختر کو اجازت دیجیے، اللہ آپ سب کا حامی ناصر ہو۔